बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज का हमारा मौजू इब्लीस पे है कि उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से क्यों इनकार किया। नाजरीन, वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, लिहाजा वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक लाजमी देखिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मुकम्मल होने और इनमें रूह फूंके जाने के फौरी बाद या फरिश्तों के सामने आप अलैहिस्सलाम की फजीलत जाहिर किए जाने के बाद अल्लाह ताला के हुक्म से तमाम फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक साथ सजदा किया, लेकिन इब्लीस ने सजदा ना किया और तकब्बुर के तौर पर यह समझता रहा कि वो आप अलैहिस्सलाम से अफजल है और इस जैसे इंतहाई इबादत गुजार फरिश्तों के उस्ताद और मुकर्रब बारगाह इलाही को सजदा का हुक्म देना हिकमत के खिलाफ है। अपने इस बातिल अकीदे, हुक्म इलाही से इनकार और ताज़ीम में नबी से तकब्बुर की वजह से वो काफिर हो गया। कुरान मजीद में इब्लीस का ये हाल मुख्तलिफ अल्फाज के साथ बयान किया गया है। चुनाचे और जब हमने फरिश्तों से फरमाया कि आदम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवा सब सजदे में गिर गए, इसने इनकार कर दिया। सूरह काफ में इरशाद फरमाया, और याद करो जब हमने फरिश्तों से फरमाया आदम को सजदा करो तो सब ने सजदा किया सवाए इब्लीस के, वो जिन्नों में से था तो वो अपने रब के हुक्म से निकल गया। इब्लीस ने सजदे से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने इसे पूछगछ करते हुए फरमाया, ए इब्लीस, तूने फरिश्तों के साथ इसे सजदा क्यों नहीं किया जिसे मैंने खास अपने दस्ते कुदरत से तख्लीक फरमाया है। क्या तूने अभी तकब्बुर किया है या तू पहले से ही तकब्बुर करने वालों में से था। इब्लीस ने जवाब देते हुए कहा, या अल्लाह, तूने मुझे आग से बनाया है और आदम को मिट्टी से। चूंकि आग मिट्टी से आला होती है इसलिए मैं आदम से अफजल हूँ, लिहाजा मेरी शान के लायक नहीं कि मिट्टी से बनाए हुए इंसान को सजदा करूँ। इब्लीस का खुद को अफजल समझना बातिल था, क्योंकि अफजल वो है जिसे मालिक व मौला फजीलत दे। अल्लाह की बारगाह में फजीलत का मदार असल और जौहर पर नहीं बल्कि मालिक की अतात व फरमाबरदारी पर है। नीज आग का मिट्टी से बरतर होना भी सही नहीं, क्योंकि आग की सिफात में तैश, तेजी और बुलंदी चाहना है और ये चीजें तकब्बुर का सबब बनती हैं, जबकि मिट्टी की सिफात में ठहराव, आजिजी और सब्र है। यूं ही मिट्टी से मुल्क आबाद होते हैं जबकि आग से हलाक होते हैं। नीज मिट्टी इमानतदार है, जो चीज इसमें रखी जाए मिट्टी से महफूज रखती है, जबकि आग में जो चीज डाली जाए इसे आग फना कर देती है। नीज मिट्टी आग को बुझा देती है और आग मिट्टी को फना नहीं कर सकती। नीज यहाँ एक और बात यह है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इस पर सजदा करना लाजिम व वाजिब था, लेकिन इसकी इस हमाकत व बदबख्ती थी कि इसने अल्लाह ताला का सरी हुक्म मौजूद होते हुए इसके मुकाबले में कयास किया, और जो कयास नस के खिलाफ हो वो जरूर मरदूद है। यहाँ एक सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया था कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, तो उन्होंने सजदा कर दिया, लेकिन इब्लीस तो फरिश्ता नहीं था, फिर इसे सजदा ना करने पर मरदूद क्यों कर दिया गया। तो नाजरीन, सजदे का हुक्म सिर्फ फरिश्तों को ही नहीं इब्लीस को भी था, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना करने में इब्लीस ने कई गुनाहों का इर्तिकाब किया, जिसमें अल्लाह ताला के हुक्म की मुखालफत की, अल्लाह अज़्ज़ व जल के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ताज़ीम से इनकार किया, अल्लाह अज़्ज़ व जल के नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन की, उन्हें अपने से कमतर करार दिया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मुकाबले में तकब्बुर किया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के फजल व शर्फ पर हसद किया, मुकर्रबैन सालिहीन यानी फरिश्तों की जमात से जदे अरास्ता इख्तियार किया। इन गुनाहों का अंजाम ये हुआ कि इब्लीस की हजारों बरस की इबादत व रियाजत बर्बाद हो गई, फरिश्तों का उस्ताद होने की अजमत छिन गई, इसे बारगाह इलाही से मरदूद और जलील और रुसवा करके निकाल दिया गया, और फिर तौबा और रुजू की बजाय मुकाबला करने और सरकशी पर उतरने की वजह से कयामत तक के लिए इसके गले में लानत का तोक डाल दिया गया। नाज़रीन, कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर इसका ये अंजाम बयान किया गया है। चुनाचे तू जन्नत से निकल जा क्योंकि तू मरदूद है और बेशक कयामत तक तुझ पर लानत है। अपने मरदूद और लानती होने के बारे में सुनकर इब्लीस ने बारगाह इलाही में कयामत कायम होने तक मोहलत का मुतालबा किया। इसका यह मुतालबा कुरान मजीद में इन अल्फाज के साथ जिक्र किया गया है, चुनाचे ए मेरे रब, तू मुझे इस दिन तक मोहलत दे जब लोग उठाए जाएं। मोहलत के मुतालबे के साथ इब्लीस ने अपने मकरो अज़म का इजहार करते हुए कहा, ए मेरे रब, अगर तूने कयामत तक मुझे मोहलत दी तो मैं ज़रूर अपनी जिल्लत और रुसवाई का इंतकाम लूँगा और इसकी तमाम औलाद को गुमराही की चक्की में पीस कर रख दूँगा जिसे तूने मेरे ऊपर मुअज़्ज़ज़ बनाया है। अलबत्ता कुछ लोग मेरे मकरो फरेब और गुमराही के बिछाए हुए जाल से महफूज रहेंगे। इब्लीस के इंतकाम के अज़्म व ऐलान पर इसे जवाब दिया गया,
نکل یہاں سے، تو وسوسے ڈال کر جسے راہ ہدایت سے پھسلا سکتا ہے پھسلا دے، اپنے مکر و فریب کے تمام جال استعمال کر لے اور اپنے سواروں پیادوں کے سارے لشکر لے کر انسانوں پر چڑھائی کر دے۔ تو لوگوں کے مالوں میں اور ان کی اولاد میں ان کا شریک ہو جا اور ان سے طرح طرح کے وعدے کرتا رہ۔ الغرض لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے تم سے جو ہو سکتا ہے کر لے، لیکن یاد رکھ جو میرے خاص بندے ہیں ان پر تیرا کوئی داؤ چلنے والا نہیں، وہ تیرے وسوسوں اور فریب کاریوں سے بچ کر گمراہی سے محفوظ رہیں گے۔ ناظرین، یہاں سواروں اور پیادوں کے ذریعے چڑھائی کرنے سے مراد یہ ہے کہ اپنے تمام مکر و فریب کے جال اور اپنے تمام لشکر ان کے خلاف استعمال کر لیں۔ مال و اولاد میں شریک ہونے سے مراد یہ ہے کہ جو گناہ مال یا اولاد کے متعلق ہو، ابلیس اس میں شریک ہے، مثلا سود اور مال حاصل کرنے کے دوسرے حرام طریقے، اور یوں ہی فسق و ممنوعات میں خرچ کرنا، نیز زکوٰۃ نہ دینا، یہ وہ مالی امور ہیں جن میں شیطان کی شرکت ہے، جبکہ زنا اور ناجائز طریقے سے اولاد حاصل کرنا، یہ اولاد میں شیطان کی شرکت ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ابلیس کا مطالبہ منظور کرتے ہوئے اسے مہلت دے دی، البتہ اس کی مدت اس کے تقاضے کے مطابق قیامت کے دن تک کی بجائے پہلے بار سور پھونکے جانے تک تھی، اور یہی بات مہلت مل جانے پر ابلیس ملعون نے اپنے مزید عزائم کا اظہار کیا، جس میں اس نے کہا، میں ضرور تیرے بندوں سے مقررہ حصہ لے کر انہیں اپنا اطاعت گزار بناؤں گا، لوگوں کو کبھی طویل عمر کی، کبھی لذت دنیا کی، کبھی خواہشات باطلہ وغیرہ کی امیدیں دلاؤں گا، انہیں حکم دوں گا تو یہ ضرور چوپایوں کے کان چیریں گے، اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی چیزیں بدل دیں گے، میں راہ ہدایت پر لوگوں کی طاق میں بیٹھ جاؤں گا اور ان کے آگے پیچھے دائیں بائیں چاروں جہتوں سے حملہ آور ہو کر انہیں دنیا و آخرت سے متعلق وسوسے ڈالوں گا، دین کے معاملے میں شکوک و شبہات کا شکار اور گناہوں کی طرف راغب کروں گا، اور بہت سے لوگ تیرے شکر گزار بندے نہ رہیں گے، لوگوں کے سامنے تیری نافرمانی کو خوبصورت اور خوشنما بنا کر پیش کروں گا، تمام لوگوں کو گمراہ کر دوں گا، البتہ تیرے خاص اور چنے ہوئے بندے میرے قابو میں نہیں آ سکیں گے۔ سورہ ہجر کی آیت نمبر 39 میں ابلیس نے گمراہ کرنے کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی، اس میں یا تو شیطان نے خود کو مجبور محض مان کر یہ بات کی جو یقیناً اس کی جہالت تھی کہ اپنے اختیار کی نفی کر سکتا تھا، جبکہ خود اسے معلوم تھا کہ اس نے جو کچھ کیا اپنی مرضی سے کیا تھا، یا پھر شیطان نے گمراہ کرنے کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف بے ادبی اور گستاخی کے طور پر کی، اور یہ مفہوم بھی بعید نہیں، کیونکہ ابلیس حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے سے کمتر دیکھ کر نبی کا گستاخ تو ہو ہی چکا تھا، تو اب اللہ تعالیٰ کا بھی گستاخ بن گیا، کیونکہ نبی کا گستاخ بلاخر اللہ تعالیٰ کا بھی کھلم کھلا گستاخ بن جاتا ہے۔ ابلیس نے جب اپنے عزائم کا اظہار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے جواب دیا، اللہ نے فرمایا، یہ میری طرف آنے والا سیدھا راستہ ہے، بے شک میرے بندوں پر تیرا کچھ قابو نہیں سوائے ان گمراہوں کے جو تیرے پیچھے چلیں، اور بے شک جہنم ان سب کا وعدہ ہے، اس کے ساتھ دروازے ہیں، ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک ایک حصہ تقسیم کیا ہوا ہے۔ ناظرین، یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ابلیس نے اپنے عزائم واضح کر دیے تو ظاہراً مصلحت کا تقاضا یہ تھا کہ اسے فنا کر کے لوگوں کی گمراہی کا ذریعہ ہی ختم کر دیا جاتا، لیکن ایسا نہیں کیا گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ جواب یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ابلیس کو فنا کر کے گمراہی کا ذریعہ ختم کر دیتا اور تمام انسان مومن ہوتے اور نیک اعمال ہی کرتے، لیکن انسانوں کی پیدائش سے مقصود تو یہ تھا کہ بندوں کو خیر و شر اور نیکی و بدی کی صلاحیت و اختیار دے کر انہیں آزمایا جائے، اور تو اگر شیطان ہی کا خاتمہ کر دیا جاتا تو یہ آزمائش ہی ختم ہو جاتی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو فنا کرنے کی بجائے اس مہلت اور اختیار دیا۔ چنانچہ پھر خیر و شر اس آزمائش کا پورا نظام یوں وجود میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نے نیکی کی طرف بلانے کے لیے انبیاء و مرسلین علیہ السلام کو بھیجا، نیز ان کے نائبین اولیاء اور علماء کو پیدا فرمایا، اور برائی کی طرف راغب کرنے کے لیے ابلیس کو مہلت و اختیار دیا اور اس کی ذریت کو پیدا فرمایا، اور خود انسان میں بھی دو قوتیں رکھ دیں، ایک قوت اسے کفر و گمراہی اور برائی کی طرف راغب کرتی ہے اور دوسری اسے ایمان اور نیکی کی طرف متوجہ کرتی ہے، نیز انسان کو عقل عطا کی اور یہ اختیار دے دیا کہ وہ ایمان و کفر اور نیکی و برائی کی ترغیبات میں سے کسی ایک کو اختیار کر لے، تو جو ایمان اور نیکی اختیار کرے گا وہ کامیابی سے سرفراز ہوگا، اور کفر و برائی اختیار کرنے والا ناکامی سے دوچار ہوگا۔ ناظرین، عزائم کے اظہار کے باوجود ابلیس کو مہلت و اختیار دینا اور اسے فنا نہ کرنا انسان کے امتحان اور اس کی آزمائش کے لیے ہے۔ یہاں ہمیں اپنی ذات اور اعمال پر غور کرنا چاہیے کہ ایمان و عمل کے اعتبار سے اس آزمائش میں ہم کامیاب ثابت ہو رہے ہیں یا شیطان کے بہکاوے اور نفس کی شرارتوں کا شکار ہو کر ناکامی کے گڑھے گر رہے ہیں۔ صحیح ایمان و عقیدہ کے ساتھ فرائض و واجبات کی پابندی اور
اپنے نفس کو بری خواہش اور گناہ سے بچانے والا کامیابی کی شاہراہ پر گامزن ہے، جبکہ باطل عقیدے والا یا فرائض و واجبات کا تارک اور گناہ کی دلدل میں دھنسا ہوا شخص ناکامی کی طرف رواں دواں ہے۔ ناظرین، یہاں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ابلیس سے سرزد ہونے والے گناہوں میں بنیادی گناہ تکبر تھا۔ حدیث پاک میں ہے، تکبر حق بات کو جھٹلانے اور دوسروں کو حقیر سمجھنے کا نام ہے۔ تکبر کبیرہ گناہ ہے، اور جس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہ ہوگا، اور متکبروں کو قیامت کے دن لوگ اپنے پاؤں سے روندیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے انبیاء علیہ السلام کی گستاخی ایسا بڑا جرم ہے جس کی سزا میں زندگی بھر کی عبادات و ریاضت برباد ہو جاتی ہے۔ ابلیس جیسے انتہائی عبادت گزار کا انجام اس کی عبرت انگیز مثال ہے۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔